बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। जब इंसान अल्लाह ताला को याद करता है तो इम्तिहान होते हैं। वो कितना साबित कदम है। साबित कदमी ऐसी सलाहियत है कि जिसके बाद मुश्किलें आसान हो जाती हैं। वो जान लेता है कि हर मुश्किल हमें पहले से ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए है। मुश्किल का इनाम आसानी है और आसानी के बाद एक और इम्तिहान आता है और इस तरह ज़िंदगी आगे बढ़ती है। मुश्किलात और आसानियाँ दरअसल ज़िंदगी की दो तर्जें हैं। जब तक आदमी मुश्किल को मुश्किल और आसानी को आसानी समझता है, इन दोनों तर्जों में रद्दो बदल होता रहता है। जो असूल इन दो तर्जों से आज़ाद करता है वो हर शय को मिन जानिबे अल्लाह समझकर ज़िंदगी गुजारना है। जो लोग हर काम का रुख अल्लाह की तरफ कर देते हैं तो अल्लाह ताला इनको बसीरत अता फरमाते हैं। जहन का फर्मा बरदारी से नाफरमानी की तरफ जाना नाशुक्री है। जिस वक्त जहन नाफरमानी की तरफ राग़िब हो तो समझ जाना चाहिए कि ये नाफरमानी का पैटर्न है। शुक्र करने से आदमी सब्र करना सीखता है और सब्र इसार और कुर्बानी के साथ ये यकीन है कि अल्लाह मेरे साथ है। जिक्र, शुक्र और सब्र ऐसा अमल है जो जहन को शकूक व शुबहात और मनफी सोचों से दूर रखता है। अल्लाह ताला हम सबको नेकी की हिदायत दे और नेक काम करने वाला बनाए, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरत तौबा की आयत नंबर 101 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तुम्हारे गिरदो पेश जो बदवी रहते हैं उनमें बहुत से मुनाफिक हैं और इसी तरह खुद मदीने के बाशिंदों में भी मुनाफिक मौजूद हैं जो नफाक में ताक हो गए हैं। तुम इन्हें नहीं जानते, हम इनको जानते हैं। करीब है वो वक्त जब हम उनको दोहरी सज़ा देंगे, फिर वो ज़्यादा बड़ी सज़ा के लिए वापस लाए जाएंगे। इसकी तफसीर है, यानी अपने नफाक को छुपाने में वो इतने मशाक हो गए हैं कि खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी कमाल दर्जे की फरासत के बावजूद उनको नहीं पहचान सकते थे। दोहरी सज़ा से मुराद ये है कि एक तरफ तो वो दुनिया जिसकी मोहब्बत में मुब्तला होकर उन्होंने ईमान और इखलास के बजाय मुनाफकत और गद्दारी का रवैया इख्तियार किया है, उनके हाथ से जाएगी और ये माल व जा और इज्जत हासिल करने के बजाय उल्टी जिल्लत व नामुरादी पाएंगे। दूसरी तरफ जिस मिशन को ये नाकाम देखना और अपनी चालबाजियों से नाकाम करना चाहते हैं, वो इनकी ख्वाहिशों और कोशिशों के अलर्रग़म इनकी आंखों के सामने फ़रोग पाएगा। आयत नंबर 102। कुछ और लोग हैं जिन्होंने अपने कसूरों का एतराफ़ कर लिया है। उनका अमल मखलूत है, कुछ नेक है और कुछ बद। बईद नहीं कि अल्लाह उन पर फिर मेहरबान हो जाए, क्योंकि वो दरगुजर करने वाला और रहम फरमाने वाला है। आयत नंबर 103। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम उनके अमवाल में से सदका लेकर इन्हें पाक करो और नेकी की राह में इन्हें बढ़ाओ और उनके हक में दुआए रहमत करो, क्योंकि तुम्हारी दुआ उनके लिए वजह तस्कीन होगी। अल्लाह सब कुछ सुनता और जानता है। आयत नंबर 104। क्या इन लोगों को मालूम नहीं है कि वो अल्लाह ही है जो अपने बंदों की तौबा कबूल करता है और उनकी खैरात को कबूलियत अता फरमाता है, और ये कि अल्लाह बहुत माफ़ करने वाला और रहीम है। आयत नंबर 105। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों से कह दो कि तुम अमल करो, अल्लाह और उसका रसूल और मोमिनीन सब देखेंगे कि तुम्हारा तर्ज अमल अब क्या रहता है। फिर तुम उसकी तरफ पलटाए जाओगे जो खुले और छुपे सबको जानता है, और वो तुम्हें बता देगा कि तुम क्या करते रहे हो। इसकी तफसीर है, यहाँ झूठे मुद्दई ईमान और गुनहगार मोमिन का फ़र्क साफ साफ वाज़ह कर दिया गया है। जो शख्स ईमान का दावा करता है मगर फिल वाक़या खुदा और उसके दीन और मोमिनीन की जमात के साथ कोई खलूस नहीं रखता, उसके अदम इखलास का सबूत अगर इसके तर्ज अमल से मिल जाए तो उसके साथ सख्ती का बर्ताव किया जाएगा। खुदा की राह में सर्फ करने के लिए वो कोई माल पेश करे तो उसे रद्द कर दिया जाएगा। मर जाए तो ना मुसलमान उसकी नमाज जनाजा पढ़ेंगे और ना कोई मोमिन उसके लिए दुआए मगफरत करेगा, चाहे वो उसका बाप या भाई ही क्यों ना हो। बेखिलाफ इसके जो शख्स मोमिन हो और उससे कोई गैर मुखलिसाना तर्ज अमल सरजद हो जाए,
وہ اگر اپنے قصور کا اعتراف کر لے تو اس کو معاف بھی کیا جائے گا، اس کے صدقات بھی قبول کیے جائیں گے اور اس کے لیے دعائے رحمت بھی کی جائے گی۔ اب رہی یہ بات کہ کس شخص کو غیر مخلصانہ طرز عمل کے صدور کے باوجود منافق کے بجائے محض گناہگار مومن سمجھا جائے گا، تو یہ 3 معیاروں سے پرکھی جائے گی جس کی طرف ان آیات میں اشارہ کیا گیا ہے۔ نمبر 1، وہ اپنے قصور کے لیے عذرات لنگ اور تاویلات و توجیحات پیش نہیں کرے گا، بلکہ جو قصور ہوا ہے اسے سیدھی طرح صاف صاف مان لے گا۔ نمبر 2، اس کے سابق طرز عمل پر نگاہ ڈال کر دیکھا جائے گا کہ یہ عدم اخلاص کا عادی مجرم تو نہیں ہے۔ اگر پہلے وہ جماعت کا ایک صالح فرد رہا ہے اور اس کے کارنامہ زندگی میں مخلصانہ خدمات، اثار و قربانی اور سبقت الی الخیرات کا ریکارڈ موجود ہے، تو باور کر لیا جائے گا کہ اس وقت جو قصور اس سے سرزد ہوا ہے وہ ایمان و اخلاص کے عدم کا نتیجہ نہیں ہے، بلکہ محض ایک کمزوری ہے جو وقتی طور پر رونما ہو گئی ہے۔ نمبر 3، اس کے آئندہ طرز عمل پر نگاہ رکھی جائے گی کہ آیا اس کا اعتراف قصور محض زبانی ہے یا فی الواقع اس کے اندر کوئی گہرا احساس ندامت موجود ہے۔ اگر وہ اپنے قصور کی تلافی کے لیے بےتاب نظر آئے اور اس کی بات سے ظاہر ہو کہ جس نقص ایمانی کا نقش اس کی زندگانی میں بھر آیا تھا اسے مٹانے اور اس کا تدارک کرنے کی وہ سخت کوشش کر رہا ہے، تو سمجھا جائے گا کہ وہ حقیقت میں نادم ہے اور یہ ندامت ہی اس کے ایمان و اخلاص کی دلیل ہوگی۔ محدثین نے ان آیات کی شان نزول میں جو واقعہ بیان کیا ہے، اس سے یہ مضمون آئینے کی طرح روشن ہو جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ آیات ابو لبابہ بن عبد المنذر اور ان کے 6 ساتھیوں کے معاملے میں نازل ہوئی تھی۔ ابو لبابہ ان لوگوں میں سے تھے جو بیعت عقبہ کے موقع پر ہجرت سے پہلے اسلام لائے تھے، پھر جنگ بدر، جنگ احد اور دوسرے مارکوں میں برابر شریک رہے، مگر غزوہ تبوک کے موقع پر نفس کی کمزوری نے غلبہ کیا اور یہ کسی عذر شرعی کے بغیر بیٹھے رہ گئے۔ ایسے ہی مخلص ان کے دوسرے ساتھی بھی تھے اور ان سے بھی یہ کمزوری سرزد ہو گئی۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوہ تبوک سے واپس تشریف لائے اور ان لوگوں کو معلوم ہوا کہ پیچھے رہ جانے والوں کے متعلق اللہ اور رسول کی کیا رائے ہے، تو انہیں سخت ندامت ہوئی۔ قبل اس کے کہ کوئی باز پرس ہوتی، انہوں نے خود ہی اپنے آپ کو ایک ستون سے باندھ لیا اور کہا کہ ہم پر خواب بخور حرام ہے جب تک ہم معاف نہ کر دیے جائیں یا پھر ہم مر جائیں۔ چنانچہ کئی روز وہ اسی طرح بے آب و دانہ اور بے خواب بندے رہے، حتیٰ کہ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ آخرکار جب انہیں بتایا گیا کہ اللہ اور رسول نے تمہیں معاف کر دیا، تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ ہماری توبہ میں یہ بھی شامل ہے کہ جس گھر کی آسائش نے ہمیں فرض سے غافل کیا، اسے اور اپنے تمام مال کو خدا کی راہ میں دے دیں گے۔ مگر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سارا مال دینے کی ضرورت نہیں، صرف 1/3 کافی ہے۔ چنانچہ وہ انہوں نے اسی وقت فی سبیل اللہ وقف کر دیا۔ اس قصے پر غور کرنے سے صاف معلوم ہو جاتا ہے کہ خدا کے ہاں معافی کس قسم کی کمزوریوں کے لیے ہے۔ یہ سب حضرات عادی غیر مخلص نہ تھے، بلکہ ان کا پچھلا کارنامہ زندگی ان کے اخلاص ایمانی پر دلیل تھا۔ ان میں سے کسی نے عذرات نہیں تراشے، بلکہ اپنے قصور کو خود ہی قصور مان لیا۔ انہوں نے اعتراف قصور کے ساتھ اپنے طرز عمل سے ثابت کر دیا کہ وہ واقعی نہایت نادم اور اپنے اس گناہ کی تلافی کے لیے سخت بے چین ہیں۔ اس سلسلے میں ایک اور مفید نقطے پر بھی نگاہ رہنی چاہیے جو ان آیات میں ارشاد ہوا ہے، وہ یہ ہے کہ گناہوں کی تلافی کے لیے زبان اور قلب کی توبہ کے ساتھ ساتھ عملی توبہ بھی ہونی چاہیے، اور عملی توبہ کی ایک شکل یہ ہے کہ آدمی خدا کی راہ میں مال خیرات کرے۔ اس طرح وہ گندگی جو نفس میں پرورش پا رہی تھی اور جس کی بدولت آدمی سے گناہ کا صدور ہوا تھا، دور ہو جاتی ہے اور خیر کی طرف پلٹنے کی استعداد بڑھتی ہے۔ گناہ کرنے کے بعد اس کا اعتراف کرنا ایسا ہے جیسے ایک آدمی جو گڑھے میں گر گیا تھا اپنے گرنے کو خود محسوس کر لے، پھر اس کا اپنے گناہ پر شرمسار ہونا یہ معنی رکھتا ہے کہ وہ اس گڑھے کو اپنے لیے نہایت بری جائے قرار سمجھتا ہے
اور اپنی اس حالت سے سخت تکلیف میں ہے، پھر اس کا صدقہ و خیرات اور دوسری نیکیوں سے اس کی تلافی کی صحیح کرنا گویا گڑھے سے نکلنے کے لیے ہاتھ پاؤں مارنا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ آخر کار معاملہ اس خدا کے ساتھ ہے جس سے کوئی چیز چھپ نہیں سکتی۔ اس لیے بالفرض اگر کوئی شخص دنیا میں اپنے نفاق کو چھپانے میں کامیاب ہو جائے اور انسان جن جن معیاروں پر کسی کے ایمان و اخلاص کو پرکھ سکتے ہیں ان سب پر بھی پورا اتر جائے تو یہ نہ سمجھنا چاہیے کہ وہ نفاق کی سزا پانے سے بچ نکلا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 106 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔